إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحج کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت نے اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا، اے ایمان والو رکو کرو، سجدہ کرو اور اپنے رب کی عبادت کرو. وفعلوا الخیر لعلکم تفلحون، اور ہر بھلا کام کیا کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں ایک تو نماز کی تلقین کی گئی ہے اور اسی جانب اشارہ کیا گیا رکوع اور سجود کا تذکرہ کر کے، اور اس کے بعد کہا گیا وَفْعَلُوا الْخَيْرِ، کہ ہر بھلے کام کو کیا کرو. تو آج میرے خطبے کا موضوع یہی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں بھلے کاموں کے، خیر کے کاموں کے اور نیک کاموں کے کرنے کی جو تلقین فرمائی ہے. کہا کہ بھلے کام کرو گے تو کامیابی تم سے بہت قریب ہے اور تمہارے قدم کامیابی کی جانب بڑھیں گے. دیکھیے، دنیا میں بھلائیاں بہت ہیں، نیکیاں بہت ہیں، اعمال صالحہ بہت ہیں، مگر کچھ نیکیاں ایسی ہیں، کچھ بھلائیاں ایسی ہیں، کچھ اعمال ایسے ہیں جو دیکھنے میں اور کرنے میں بہت مختصر، وقت کے لحاظ سے، محنت کے لحاظ سے بہت مختصر، لیکن ان اعمال پر بندہ جو اجر و ثواب پاتا ہے وہ اجر و ثواب بہت زیادہ عظیم ہے. ویسے تو ہر بھلائی ہمیں کرنی ہے، ہر نیکی ہمیں کرنی ہے، ہر عمل صالح ہمیں کرنا ہے، لیکن زندگی میں جستجو ان نیکیوں کی ہونی چاہیے، تلاش ان نیکیوں کی ہونی چاہیے، خواہش ان نیکیوں کی ہونی چاہیے جو جن نیکیوں کے سلسلے میں شریعت نے مختصر اعمال پر عظیم اجر و ثواب کی نویدیں اور عظیم اجر و ثواب کی بشارت سنائی ہے. ویسے دیکھیے، نیکیوں کے سلسلے میں شریعت کا قانون یہ ہے، شریعت کی تعلیم یہ ہے کہ نیکی وہ کوئی بھی ہو اور کیسی بھی ہو، نیکی کو کبھی معمولی مت سمجھو، نیکی کو کبھی حقیر مت سمجھو، وہ کتنی معمولی نیکی کیوں نہ ہو. کہا لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق. ہرگز ہرگز کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھو، معمولی نہ سمجھو، بھلے سے وہ نیکی اپنے بھائی کو ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملنے کی نیکی کیوں نہ ہو. ایک دوسرے سے ملتے ہوئے مسکراتے چہرے کو لے کر ملنا، مسکراہٹ کو لے کر ملنا بہت معمولی سا کام ہے، لیکن یہ معمولی سی نیکی، یہ معمولی سا عمل صالح اپنے اندر بڑا معنی رکھتا ہے. چہرے کی مسکراہٹ یہ بتاتی ہے کہ آپ کے اندر تکبر نہیں ہے، چہرے کی مسکراہٹ بتاتی ہے کہ آپ کے اندر غرور نہیں ہے، چہرے کی مسکراہٹ بتاتی ہے کہ آپ کے اندر انانیت نہیں ہے، چہرے کی مسکراہٹ بتاتی ہے کہ آپ کے اندر عاجزی ہے، انکساری ہے، اخلاق ہے اور صاف دل ہیں آپ.
इसीलिए एक मुस्कुराहट के अंदर वो तासीर होती है कि सामने वाले के दिल में कदूरत का गुबार हो, कीने का गुबार हो, अदावत का गुबार हो, अगर आप और हम सामने वाले से मिलते हुए एक मुस्कुराते चेहरे से मिलते हैं तो हमारे चेहरे की एक अदना सी मुस्कुराहट सामने वाले के दिल में मौजूद कीना वो कपट के गर्द गर्दो गुबार को धुल के रख देती है। क्यों? ये मुतकब्बिराना चेहरे से मिलना, गुस्से भरे चेहरे से मिलना, किसी के सामने मुस्कुराना नहीं, ये सब तकब्बुर की अलामत है। शरीयत ने कहा नेकी को हकीर न समझो, भले से वो नेकी वलो अंतल का कभी वजह तलीक, अपने भाई को मिलते हुए मुस्कुराते चेहरे और खंदा पेशानी से मिलने की नेकी क्यों ना हो। और नेकी को क्यों हकीर नहीं समझना चाहिए, नेकी को क्यों मामूल नहीं समझना चाहिए? देखो नेकियों का मामला कैसा होता है जानते हैं, नेकी से नेकी जन्म लेती है। जैसे चराग से चराग जलता है वैसे नेकी से नेकी जन्म लेती है। इखलास से की गई छोटी सी नेकी, तड़प से की गई एक छोटी सी नेकी, जज्बे से की गई एक छोटी सी नेकी बड़ी बड़ी नेकियों को जन्म देती है। इस दौर के एक बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, यमन के रहने वाले थे, शेख मुकबिल बिन हादी अल वादी रहमतुल्लाही अलैह, बहुत बड़े सनफी आलिम गुजरे हैं। यमन में उनकी खिदमात इस दौर में नाकाबिले फरामोश हैं। फन्ने हदीस में इन्होंने बड़ी अजीम खिदमात अंजाम दी हैं। इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह के बाद फन्ने हदीस में इस दौर में इन्हीं का नाम लिया जाता है, यही एक अथॉरिटी और अथेंटिक समझे जाते हैं। और यमन के तशय्यो ज़दा माहौल में जहां शिया की बहुतात और शिया की कसरत थी, शेख मुकबिल बिन हादी अल वादी रहमतुल्लाही अलैह से अल्लाह ने इतना काम लिया, इतना काम लिया कि यमन के हजारों घराने, हजारों खानदान इनकी कोशिशों से, इनकी मेहनतों से, अल्लाह के फजल से वो हिदायत पा गए, सुन्नी हो गए, सलफी हो गए। आपको मालूम है कि मुकबिल बिन हादी अल वादी रहमतुल्लाह अलैह का तलब इल्म का सफर कैसे शुरू हुआ? गरीब घराने से ताल्लुक रखते थे, कमाने के लिए बचपन में मक्का आए, वो जब वो नौजवानी के मरहले में थे एक लॉज में जॉब करने लगे, पाकी सफाई का काम करने लगे। उम्रा या हज के लिए आया हुआ एक मुसलमान, एक मुखलिस बंदा इन्हें एक छोटी सी किताब हदिया कर गया, शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अली की किताब तौहीद का एक छोटा सा नुस्खा, खरीदें तो एक रियाल की ये किताब इस नौजवान को हदिया कर गया, वो हाजी वो मोतमर हदिया कर गया। ये नौजवान जिसका नाम मुकबिल था, इस नौजवान ने इस किताब को पढ़ा, इतना मुतासिर हुआ, कहा कि शिर्क की वो सारी सूरतें जो अपने समाज में और अपने मुआशरे में दिखती हैं, शिर्क की तमाम सूरतों पर रद्द किया गया है, हर बात दलील के साथ पेश की गई है, तौहीद और तौहीद के तकाजों के मजामीन को खूब तर समझा गया है। एक मरतबे किताब पढ़ी, दो मरतबे पढ़ी, तीन मरतबे पढ़ी, इस किताब के मुताले ने उनके अंदर तलब इल्म का शौक पैदा कर दिया कि मेरे करने का काम इस जिंदगी में ये नहीं कि मैं लॉज या होटल में झाड़ू दूं, मैं इल्म हासिल करूं। इस किताब के मुताले ने उनके अंदर इल्म की मोहब्बत पैदा की, इल्म की तरफ रुझान पैदा किया, तलब इल्म का सफर शुरू किया, जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा में भी तालीम हासिल की और हासिल करके आज उस मकाम को पहुंचे कि अल्लाह अकबर इल्म हदीस में अल्बानी रहमहुल्ला के बाद दुनिया का दूसरा मोतबर नाम इनका है, इंतकाल फरमा गए रहमतुल्लाह अलैह। हम चाहें तो ये कह सकते हैं एक रियाल के तोहफे ने, जज्बे से दिया गया एक रियाल का तोहफा, इखलास से दिया गया एक रियाल का तोहफा, उसने उम्मत को एक बहुत बड़ा मुखलिस आलिम फराहम किया। हालांकि जिस हाजी ने वो तोहफा दिया था, जिस मोतमिर ने वो तोहफा दिया था, शायद आज तक उसको खबर ना होगी कि मुकबिल ही वो शख्स है जिसको मैंने वो तोहफा दिया था। हश्र के मैदान में उन्हें पता चलेगा। इसलिए याद रखिए, लतहकिरन्ना मिनल मारूफ शैआ, नेकी
وہ کتنی چھوٹی کیوں نہ ہو، کتنی معمولی کیوں نہ ہو، کتنی حقیر کیوں نہ ہو، نیکی کو معمولی مت سمجھو، نیکی کو حقیر نہ سمجھو، ہر نیکی کو جذبے کے ساتھ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن جیسے ہم نے بتایا، کچھ نیکیاں ایسی ہیں کہ شریعت نے ان نیکیوں پر عظیم اجر و ثواب کی بشارتیں سنائی ہیں. ہماری زندگی میں جستجو ہونی چاہیے، کوشش ہونی چاہیے یہ سب نیکیاں ہماری زندگی میں رہیں. مختلف خطبات میں، مختلف دروس میں ایسی دسیوں نیکیوں کے بارے میں آپ سنتے ہوں گے اور سنے ہوں گے بطور تذکیر اور یاد دہانی. ایسی ہی کچھ نیکیوں کا تذکرہ آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے کیے دیتا ہوں. صبح سے شام تک کی اگر زندگی اور مومن کے لیل و نہار کی معمولات کا جو تذکرہ کتاب و سنت میں آیا ہے، اس سب کو اگر ہم تفصیل سے پڑھتے ہیں تو سبحان اللہ ایسی دسیوں نیکیاں ہمیں نظر آتی ہیں. صبح سب سے پہلے اشراق، صلاۃ الاشراق، صلاۃ الضحیٰ، اشراق کی دو رکعت نماز، چاشت کی دو رکعت نماز جسے پڑھنے میں مشکل سے پانچ منٹ لگتے ہوں، یہ پانچ منٹ کی عبادت، یہ پانچ منٹ کی نماز، اور یہ پانچ منٹ میں پڑھی جانے والی دو رکعتیں، کتنا عظیم اجر و ثواب رب العزت نے اس میں رکھا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں جو بندہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھے، نماز بعد طلوع آفتاب تک ذکر و اذکار تلاوت قرآن مجید کرتا ہوا بیٹھا رہے، اور طلوع آفتاب کے بعد دو رکعت نماز پڑھ کے گھر لوٹے، کہا وہ ایک حج یا عمرے کا ثواب پا کر لوٹ رہا ہے. کتنا عمل کتنا چھوٹا ہے، اجر و ثواب کتنا بڑا اس کو مل رہا ہے. اور فرمایا کہ ہر صبح انسان جب جاگتا ہے، رب العزت نے اس کے بدن میں جو 360 جوڑ رکھے ہیں، ہر جوڑ کا شکرانہ انسان پر واجب ہوتا ہے کہ ان جوڑوں کی نعمت کی شکر گزاری کرنی ضروری ہوتی ہے. کہا کہ اگر کوئی ایک عمل ایسا ہے جس ایک عمل سے یہ پورے 360 صدقے تم ادا کر سکتے ہو، تو یہ دو رکعت نماز ہے جو اشراق کے نام سے پڑھی جاتی ہے یا صلاۃ الضحیٰ چاشت کے نام سے پڑھی جاتی ہے. دو رکعت آپ پڑھتے ہیں اور ان دو رکعت سے 360 صدقے ادا ہوتے ہیں. یہ فضیلت ہماری مائیں بہنیں وہ اپنے گھر میں نماز پڑھیں، اپنے مصلے پہ بیٹھ کے ذکر و اذکار کریں، اور طلوع آفتاب کے بعد ہماری مائیں بہنیں بھی گھر میں یہ دو رکعت پڑھتی ہیں، اس عظیم اجر و ثواب سے وہ نوازی جائیں گی. عمل کتنا مختصر ہے اور اجر و ثواب کتنا عظیم ہے. انہی اعمال میں سے محترم بھائیوں، مومن کی نماز جنازہ میں شرکت کرنا، نماز جنازہ یہ مومن کا حق ہے. نماز جنازہ یہ صرف رشتہ داری کا حق نہیں، رشتہ داری کا تو ہے ہی، ہر مسلمان اور ہر مومن ہمارے علم میں آئے اور ہمارے قرب و جوار میں ہے اور ہم اس کی نماز جنازہ میں شرکت کر سکتے ہیں. حقوق مسلم میں سے ہے کہ اس کی نماز جنازہ میں شرکت کی جائے. اور ایک مسلمان کی نماز جنازہ میں شرکت کرنا کتنی بڑی نیکی ہے. پیارے نبی نے فرمایا صلوات اللہ وسلامہ علیہ، جو شخص کسی مسلمان کی نماز جنازہ میں شرکت کرے، ایک قیرات اجر و ثواب پائے گا، اور اگر جنازے کی نماز کے ساتھ ساتھ قبرستان جائے جنازے کے ساتھ، قبرستان جا کر باقاعدہ تدفین میں بھی شرکت کرے، فلہو قیراتان، دو قیرات اجر و ثواب پائے گا. پوچھا گیا کہ قیرات سے مراد کیا ہے، قیراتان سے مراد کیا ہے؟ آپ نے فرمایا مثل الجبلین العظیمین، دو بڑے پہاڑوں کے برابر. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا ایک قیرات جبل احد کے برابر، یعنی ایک نماز جنازہ ہم پڑھتے ہیں تو احد پہاڑ کے برابر اجر و ثواب ہم نے پایا، اور اگر جنازے کی نماز کے ساتھ ساتھ قبرستان تک ساتھ جاتے ہیں اور تدفین میں شرکت کرتے ہیں تو دو جبل احد کی مقدار میں اجر و ثواب ہم نے پایا ہے. اس لیے کوشش کرنی چاہیے جب بھی کہیں جنازہ ہو شرکت کرنی چاہیے اگر وقت ہے ہمارے پاس، اور کوشش یہ بھی ہونی چاہیے کہ قبرستان تک تدفین میں شرکت کے لیے جنازے کے ساتھ ہم جائیں. اسی طرح سے حضرات، ایک باب ہے اجر و ثواب کا، اس ذکر و اذکار کا، چھوٹے چھوٹے اذکار، چھوٹے چھوٹے ذکر، لیکن ان اذکار پہ ملنے والا ملنے والی فضیلتیں بہت عظیم، جن میں سر فہرست سید الاستغفار آتا ہے،
سید الاستغفار، اللہ اکبر۔ پیارے نبی فرماتے ہیں جو صبح سید الاستغفار پڑھ لے شام تک مر جائے جنت میں جائے گا سیدھے، اور جو شام ایک مرتبہ سید الاستغفار پڑھ لے صبح تک مر جائے جنت میں جائے گا سیدھے۔ کتنی بڑی بشارت ہے! ہماری اس پوری جد و جہد اور ہماری زندگی کا مقصد اس سے بڑھ کر کیا ہے کہ رب العالمین کی بنائی ہوئی جنت ہمیں مل جائے اور اس کی بنائی ہوئی جہنم سے ہم بچ جائیں۔ لسان نبوت وعدہ کر رہی ہے کہ جو سید الاستغفار صبح اور شام پڑھ لے وہ سیدھے جنت الفردوس میں جائے گا۔ ہماری کوئی صبح سید الاستغفار کے بغیر نہ ہو اور ہماری کوئی شام سید الاستغفار کے بغیر نہ ہو۔ کیا ہے سید الاستغفار؟ اللهم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا يغفر الذنوب الا انت۔ بڑی پیاری دعا ہے۔ اے اللہ تو میرا رب ہے، تو نے مجھے پیدا کیا۔ اللهم انت ربي خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت، بندگی کا جو عہد و پیمان میں نے تجھ سے کر رکھا ہے کما حق ہو عہد و پیمان میں ادا نہیں کر سکتا، لیکن استطاعت بھر اور طاقت بھر اس عہد و پیمان کو نبھانے کی کوشش کروں گا ضرور۔ اعوذ بك من شر ما صنعت، اب زندگی میں مجھ سے جو برائیاں اور گناہ ہو رہے ہیں ان گناہوں کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ ابو لک بنعمتک علیہ، پروردگارا اس زندگی میں مجھ پر تیری بڑی نعمتیں ہیں، بڑے انعامات ہیں۔ وابو بذنبی، ان نعمتوں کو پا کر میں اقرار کر رہا ہوں کہ کما حق ہو شکر گزاری نہیں ہو رہی ہے، گناہ کر رہا ہوں۔ اپنے گناہوں کا اقرار بھی ہے، مجھے اعتراف بھی ہے، تسلیم کرتا ہوں کہ میں تیرا گنہگار بندہ ہوں۔ فاغفر لی، مجھے معاف فرما دے۔ فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، اس لیے کہ گناہوں کو معاف کرنا یہ تیرا ہی حق ہے، یہ تیری ہی شان ہے اور یہ تیرا ہی اختیار ہے۔ کتنی پیاری دعا ہے! دیکھیے بندہ اس میں اقرار کرتا ہے، اعتراف کرتا ہے اپنی گنہگار ہونے کا، سیاہ کار ہونے کا، خطا کار ہونے کا۔ گویا عاجزی ہے اس دعا میں، گری و زاری ہے اس دعا میں۔ اس دعا کا اہتمام ہونا چاہیے۔ یہ نہ سوچو کہ بہت طویل دعا ہے، یہ دیکھ کر بھی پڑھی جا سکتی ہے، اور دیکھ کر ہفتہ عشرہ پڑھو خود بخود یہ دعا یاد ہو جائے گی، سید الاستغفار۔ اسی طرح سے محترم بھائیو، انہی اذکار میں سے جو الفاظ کے اعتبار سے مختصر، فضیلت کے اعتبار سے بہت عظیم، تسبیح اور حمد باری تعالیٰ کا ایک صیغہ۔ ویسے فی نفسی ہی تسبیح اور حمد باری تعالیٰ، سبحان اللہ اور الحمدللہ، یہ بہت بڑی نیکی ہے، لیکن اس کا ایک صیغہ ہے جسے پیارے نبی نے بہت فضیلت والا صیغہ قرار دیا۔ کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته۔ کیا فضیلت ہے اس کی! ام المومنین جویریہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن نماز فجر بعد میں اپنے مصلی پہ بیٹھے ذکر و اذکار میں مشغول تھی، پیارے نبی نماز فجر سے فارغ ہو کر مجھے دیکھ کر گزرے کہ میں ذکر و اذکار میں مشغول ہوں۔ اب بہت دیر بعد پیارے نبی چاشت کے وقت لوٹ کر آئے، دیکھا میں اسی حالت میں ذکر و اذکار میں بیٹھی ہوئی ہوں۔ آپ نے کہا، جویریہ فجر بعد سے اب چاشت کے وقت تک بیٹھی ہوئی ہو، ذکر کرتی ہوئی؟ کہا کہ ہاں اللہ کے نبی۔ پیارے نبی نے کہا، جویریہ دیکھو سنو، صبح جب میں تمہارے پاس سے گزرا تھا، گیا تھا، اور اب آیا ہوں، تمہارے پاس سے گزرنے کے بعد میں نے تین مرتبہ ایک ایسا ذکر پڑھا ہے جو تین مرتبے کا یہ ذکر تمہارے اب تک کے ذکر پر بھاری ہے۔ تم نے صبح سے لے کر چاش کے وقت تک جتنا ذکر کیا ہے، یہ تین صیغے، یہ تین مرتبہ پڑھا گیا ذکر تمہارے اب تک کے ذکر پر بھاری ہے۔ کہا کیا ہے اللہ کے نبی وہ ذکر؟ آپ نے یہی پڑھا، سبحان اللہ وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماته۔ میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اس کی حمد و ثنا کے ساتھ، اس کی تعریف کے ساتھ، عدد خلقی، اس کی مخلوقات کی تعداد کے برابر۔ اس کی مخلوقات کو کون گن سکتا ہے، کون شمار کر سکتا ہے؟ اللہ کی پاکی اس کی مخلوقات کی تعداد کے برابر، اللہ کی حمد و ثنا اس کی مخلوقات کی تعداد کے برابر۔ ورضا نفسی، اور اللہ اپنی جتنی پاکی چاہتا ہے،
اور اللہ اپنی جتنی حمد و ثنا چاہتا ہے اس کی چاہت کے برابر، وزینت عرشی اور اس کے عرش کے وزن کے برابر اس کی پاکی بیان کرتا ہوں، اس کے عرش کے وزن کے برابر اس کی حمد و ثنا کرتا ہوں، وہ مداد کلمات، اور اس کے کلمات کو لکھنے کے لیے جس قدر سیاہی کی ضرورت ہے اس سیاہی کے برابر، قرآن کیا کہتا ہے، اللہ کے کلمات کو لکھنے کے لیے زمین کے سارے درختوں کو قلم بنا لیا جائے اور ساتھ سمندر کے پانی کو سیاہی بنا لیا جائے تو درخت لکھتے لکھتے درختوں کے قلم ختم ہو جائیں گے، سات سمندروں کے پانی کی سیاہی ختم ہو جائے گی، پر اللہ کے کلمات کا حق کبھی ادا نہیں ہو پائے گا۔ تو سوچو کہ کتنی وسعت ہے ان الفاظ میں، جب ہم کہتے ہیں اللہ میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، تیری حمد و ثنا کرتا ہوں، مداد کلمات اس مقدار کے برابر جس مقدار کے تیری کلمات کو لکھنے کے لیے سیاہی کی ضرورت ہے۔ تو حضرات یہ سب اذکار ہمیں یاد ہونے چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات شریعت کے میزان میں جو نیکیاں بہت درجہ رکھتی ہیں اس میں سے ایک تنگ دست انسان کو آسانی فراہم کرنا، تنگ دست انسان کو آسانی فراہم کرنا۔ آپ نے کسی کو قرض دے رکھا ہے، آپ سے کسی نے قرض لیا ہے اور اس کا ایک ٹائم مقرر ہے، ٹھیک ہے کہ اصول اور ضوابط اپنی جگہ، لیکن بیچارہ مجبور ہے، مجبور ہے، تو اللہ نے آپ کو صاحب اختیار بنایا ہے، صاحب مال بنایا ہے، آپ اسے مہلت دے سکتے ہیں، اس کی مجبوری کا لحاظ کرو، سامنے والے کو مہلت دو، سامنے والے کو ٹائم دو، سامنے والے کو مہلت دے کر اسے آسانی فراہم کرو ادائیگی قرض میں۔ ادائیگی قرض میں آسانی کیسے؟ بہت سا، ایک سبیل تو یہ ہے کہ آپ پوری طرح سے معافی کر دیں، ایک سبیل تو یہ ہے کہ کچھ قرض معاف کر دے، چلو آدھا معاف کر دو، آدھا دے دو، اور ایک سبیل تو یہ کہ قرض تو تمہیں پورا دینا ہے، ٹائم دیتا ہوں، پانچ مہینے میں نہیں دے سکے، چلو اور دو مہینے ٹائم لے لو۔ یہ سب آسانی فراہم کرنے کے طریقے ہیں، اور یہ اتنی بڑی نیکی ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، ایک شخص کو رب العزت نے جنت عطا کی حالانکہ اس کے پاس کوئی بہت زیادہ عمل صالح اور بہت زیادہ نیکیاں نہ تھی، اس کا ایک عمل جو رب العالمین کو خوش کر گیا اور رب العالمین کو راضی کر گیا وہ یہی کہ دنیا میں لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا، اور قرض دینے کے بعد دیکھتا کہ سامنے والا مجبور ہے، غریب ہے، قرض واپس کرنے کی سکت نہیں، پوری طرح معاف کر دیتا، لیکن دیکھتا کہ واپس تو کر سکتا ہے، اسے ٹائم چاہیے، مہلت چاہیے، اسے مہلت دیا کرتا تھا۔ اللہ نے کہا میرے بندوں کے ساتھ تیرا یہ دل اس قدر تو معاف کیا کرتا تھا، آسانیاں فراہم کرتا تھا، آج جا آخرت میں میری بخشش، میری نوازش اور میرے عفو و درگزر کا مستحق سب سے زیادہ تو ہے۔ تنگ دست انسانوں کو آسانی فراہم کرو، مال کا غرور، دولت کے غرور کو اپنے دل میں کبھی جگہ نہ دو۔ اللہ کے کمزور بندوں، ناتواں بندوں، غریب رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں کے ساتھ ہمدرد بننا چاہیے۔ ہاں البتہ یہ آسانی ان لوگوں کے لیے نہیں جو پیسہ رکھ کے ٹال مٹول کرتے ہیں، جو دے سکتے ہیں، واپس کر سکتے ہیں، ان لوگوں کے لیے نہیں۔ یہ تنگ دستوں کو آسانی فراہم کرنے کی یہ تعلیم ان کے لیے جو واقعی تنگ دست ہیں اور جن کے پاس ادائیگی قرض کی سکت نہیں ہے۔ اسی طرح سے حضرات لوگوں کے کام آنا، انسانوں کے کام آنا، ان کی کسی مشکل کو آسان کر دینا بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے۔ اللہ کا قانون ہے، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، بندہ جب تک بندے کی مدد میں رہتا ہے اس بندے کے ساتھ اللہ کی مدد شامل حال ہوتی ہے۔ ہم میں سے ہر شخص کو اپنے اندر تعاون کا مزاج رکھنا چاہیے، مدد کا مزاج رکھنا چاہیے۔ بہت بہتر ہوتے انسان، بہت افضل ہوتے وہ انسان جو ہیلپنگ نیچر رکھتے ہیں، دوسروں کے کام آتے ہیں بغیر کسی فائدے کے، بغیر کسی مفاد کے۔ بہت عظیم ہوتے ہیں وہ انسان جو ہیلپنگ نیچر رکھتے ہیں مجبوروں، معاشرے کے غریبوں، مظلوموں، بیواؤں، مسکینوں کا دست و بازو بنا کرتے ہیں۔ پیارے نبی فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہا میں نے ایک شخص کو دیکھا جنت الفردوس میں تفریح کر رہا ہے، جنت الفردوس میں گھوم رہا ہے، کس نیکی کے عوض،
کہا ایک چھوٹی سی نیکی اللہ کو خوش کر گئی، اور وہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے بندوں کے کام آیا، اپنی ایک نیکی سے راستے سے گزر رہا تھا، دیکھا کہ ایک درخت ہے جس کی ٹہنی کافی نیچے سے ہو کر گزری ہے، ایک درخت ہے جس کی شاخ کافی نیچے سے ہو کر گزری ہے، راستے سے گزرنے والوں سب کو تکلیف ہو رہی تھی، اس بندے نے کہا سب کو تکلیف ہو رہی ہے، چلو اس ٹہنی کو کاٹ دیتے ہیں، لوگوں کو آرام پہنچانے کے لیے اس درخت کی ٹہنی اس نے کاٹ ڈالی، رب العزت کو اس کی یہ ادا، اس کا یہ عمل اتنا پسند آیا، پیارے نبی فرماتے اس نیکی کے عوض اسے جنت الفردوس کا داخلہ نصیب ہوا۔ اس لیے اللہ کے بندوں کے کام آنا اس زمین پہ بہت بڑی نیکی ہے، اللہ نے آپ کو دولت دی ہو، مال دیا ہو، اثر و رسوخ عطا کیا ہو، صاحب اختیار بنایا ہو، اپنے اثر و رسوخ سے، اپنے روب و دبدبے سے، اپنی مال و دولت سے اللہ کے بندوں کے کام آؤ۔ اور خصوصاً محترم بھائیوں، ان دنوں بارشوں کی بہتات ہے، بارشوں کی کثرت ہے، بارشوں کا قہر ہے، موسم کا قہر ہے، اور جو کچے مکانوں میں رہنے والے غریب لوگ ہیں، کیسی خبریں آ رہی ہیں، کتنے مکانات منہدم ہو گئے، کتنی چھتیں گر گئی ہیں، کتنی جانیں چلی گئی ہیں، اس مشکل گھڑی میں ایسے مجبوروں کو ڈھونڈا کرو، اور ڈھونڈ کر ان کی گری ہوئی چھتوں کو، ان کے گرے ہوئے مکانات کو دوبارہ کھڑا کرنے میں ان کا تعاون کرو اور ان کی مدد کرو، اور ساتھ ساتھ دعائیں بھی ہونی چاہیے، جس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارشیں نہ ہونے کی صورت میں بارش کی دعا کرتے تھے، صلاۃ الاستسقاء پڑھتے تھے، اگر بارشیں کبھی اتنی ہو جاتی کہ بارشوں کی کثرت حادثے کی شکل اختیار کر جائے، ان بارشوں کو کم کرنے کے لیے، دور کرنے کے لیے اللہ سے دعا بھی کرتے تھے کہ اللہم حوالینا ولا علینا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر، ایسی دعاؤں کا اہتمام بھی ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات، شریعت نے ہماری زندگی کے جن اعمال کو بہت فضیلت والا عمل بتایا ہے، اس میں سے ایک بہت بڑا عمل بیماری اور مرض کی شدت اور تکلیف کو برداشت کرنا، بیماری کی تکلیف کو برداشت کرنا، مرض کی تکلیف کو برداشت کرنا، بخار کی تکلیف کو برداشت کرنا، درد سر کی تکلیف کو برداشت کرنا۔ انسان جب بیمار ہوتا ہے اور بیماری میں جو تکلیف ہوتی ہے نا، اس تکلیف پر جو صبر ہوتا ہے اللہ کے پاس، یہ بہت بڑی نیکی اور بہت بڑا عمل صالح ہے، بہت بڑا عمل صالح ہے۔ ایک مرتبہ کا بخار آپ جانتے ہیں، بخار کی تکلیف، ایک مرتبے کی تکلیف کتنی باعث فضیلت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابیہ ام صائب رضی اللہ عنہا کے پاس گئے، دیکھا کہ کانپ رہی ہیں، کانپ رہی ہیں، شدید بخار میں ہیں۔ پیارے نبی نے پوچھا کیا ہوا ام صائب؟ ام صائب رضی اللہ عنہ نے کہا الحمى لا بارک اللہ فیہا، کہا کہ اللہ کے نبی بخار آ گیا ہے، برا ہو اس بخار کا، بخار آ گیا ہے، بخار سے بدن پہ کپکپی تاری ہے، برا ہو اس بخار کا۔ پیارے نبی نے کہا لا تسبی الحمى، کہا کہ ام صاحب بخار کو گالی مت دو، بخار کو برا بھلا مت کہو، فانها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد، اس لیے کہ بخار انسان کو، ایک مومن کو، ایک مسلمان کو گناہوں سے اسی طرح سے پاک کرتا ہے جس طرح کے سونا بھٹی میں تپنے کے بعد مائل کچیل سے پاک ہوتا ہے۔ ایک مرتبہ کا بخار، ایک مرتبے کی بخار کی تکلیف ہمیں اپنے گناہوں سے پاک کرتی ہے، تو سوچو کہ شریعت کی نظر میں مرض اور بیماری کی تکلیف کو برداشت کرنا کتنا باعث فضیلت عمل ہے۔ اس لیے شکوا نہیں ہونا چاہیے، شکایتیں نہیں ہونی چاہیے، بے صبری کا مظاہرہ نہیں ہونا چاہیے، اخروی اعتبار سے آخرت کے عظیم اجر و ثواب پہ نظر رکھ کر مرض کی شدت کو، مرض کی تکلیف کو برداشت کرنا چاہیے، یہ بہت ہی زیادہ باعث فضیلت عمل ہے۔ حضرات، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شریعت میں ایسے بہت سارے اعمال ہیں، دسیوں نیکیاں ہیں، جو کہنے میں، کرنے میں،
دکھنے میں تو بہت مختصر ہے، لیکن اگر فضیلت کے اعتبار سے دیکھا جائے، ہماری آخرت کو بنانے والا عمل، ہماری آخرت کو سوارنے والا عمل، اور ایک ایک نیکی اتنی وزندہ کہ کل میزان میں یوم القیامہ جب ہمارے اعمال تولے جائیں گے، اس ایک نیکی کے سبب، اس ایک عمل صالح کے سبب ہماری نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو کر جھک جائے گا اور ہمارے گناہوں کا پلڑا ہلکا ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو ایسی نیکیوں کو غنیمت جان کر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو نیکیوں سے قلبی محبت نصیب فرمائے، ہر عمل صالح سے اللہ تعالی قلبی لگاؤ ہمیں نصیب فرمائے، اور نیکی کا کوئی موقع ہم سے ضائع نہ ہونے پائے۔ حضرات، جیسا کہ آپ سب الحمدللہ مہینے میں ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کو اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے ہیں، تو گزشتہ جمعہ بڑی چار مینار میں آپ نے پیش کیا، آج اس جمعے چھوٹی چار مینار کے اس خطبے میں جو بھی تعاون دیا جائے گا وہ ڈائلسس کے مریضوں کو جائے گا۔ 200 سے زائد مریض آپ کے تعاون سے ماہانہ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ یہ مجبور طبقہ، معذور طبقہ، کمزور طبقہ، جو جن میں سے جو سب آپ کے بھائی بہن ہیں، ان کا زیادہ سے تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم رب حلیم۔